کورونا وائرس کے تناظر میں تاریخی چار مینار اور اس کے آس پاس کے بازاروں میں ٹورسٹ کی آمد میں کمی درج کی جا رہی ہے۔ چار مینار کے آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا یعنی اے ایس آئی کے عہدیداروں نے کہا کہ عام طور پر تقریباً 3000 ٹورسٹ تاریخی چار مینار کی سیر کرتے تھے، تاہم اب یہ تعداد گھٹ کر 1200 سے 1400 ہو گئی ہے۔ خدشہ ہے کہ آئندہ دنوں میں یہی صورتحال برقرار رہے گی، کیونکہ لوگ احتیاطی تدابیر کے طور پر ہجومی مقامات سے گریز کر رہے ہیں۔